يرنان يردستنان السلام عليكم يرنان يردستنان اوا ستے پھک پیغام دک مشکمن کی دیکھو کہ اندوری عشقان براگین کی اسمی ہوشیار حال بور حیا کہ اندوری عشقان براگین کی اسمی ہوشیار حال بور حیا مڑے مو درخواست شیر کیوں طرح کو اسپا نصیحت وصیحت کر کو پچین اسپا ای مڈیم صحبہ اسپت ہے پیغام و پرائے کی شطرار اشقنان جغر ہے وقی کے شک نکی شطرار فقیرنان جگا شطرار اشقنان جگا وقی کے شک نکی شطرار اشقنان جگا دیکھو ابا تن ہے پیغام و دگ مشکمن کی ویکو ہیرو ہسلینو دل خوشی کی تان وتھنو برا جام شیلی خوار دت گویان ویکو اسپت ہے پیغام ادے ہیں کہ شدرار عشقن جگر ہے دی اسپا عشق نے بھی تکیا ففٹی پلیرا کرم شکے میک اپ کو سیا دی ماں پیغام ہے اوشوئیں